امریکہ کے ہاؤس آف ریپرزنٹیٹیو میں گھنٹوں چلی بحث کے بعد پریسیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کو امپیچ کر دیا گیا ہے۔ یہ ووٹ ہسٹورک ہے کیونکہ امریکہ کی ہسٹری میں امپیچ ہونے والے ڈونلڈ ٹرمپ تیسرے پریسیڈنٹ ہیں۔ آج یہ بحث جس طرح سے چلی صاف دکھا کہ امریکہ کس طرح سے بٹا ہوا ہے۔ ڈیموکریٹس نے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ کی سیکیورٹی کے لیے خطرہ ہیں اور وہ امریکہ کی ڈیموکریسی کے لیے، لوک تنتر کے لیے اس امپیچمنٹ کے فیور میں ووٹ کر رہے ہیں۔ ریپبلکنز کا کہنا تھا کہ ڈیموکریٹس پریسیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کو شروعات سے ہی ہٹانا چاہتے تھے اور یہ جو امپیچمنٹ کا پورا پروسیس ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف نفرت کا نتیجہ ہے۔ اب آگے جنوری میں معاملہ سینٹ میں جائے گا اور ڈونلڈ ٹرمپ کو اپنی پوزیشن سے ہٹانے کے لیے، اپنے پد سے ہٹانے کے لیے دو تہائی ووٹس کی ضرورت پڑے گی، لیکن سینٹ میں ریپبلکنز میجورٹی میں ہیں تو ایسا ہوتا دکھتا نہیں ہے۔ تو پھر جو ہاؤس آف ریپرزنٹیٹیو میں ہوا وہ آخر کیوں ہوا؟ ایک سوچ یہ ہے کہ چاہے ڈونلڈ ٹرمپ اپنی پوزیشن پر بنے رہیں لیکن چناؤ جو نومبر میں ہونے والے ہیں اس پر اثر پڑے گا۔ یہ جو پورا پروسیس رہا ہے اس سے ڈونلڈ ٹرمپ کا جو ووٹر بیس ہے، ان کا جو سپورٹ بیس ہے، اس پر اثر پڑ سکتا ہے اور اس کا فائدہ آنے والے الیکشن میں، آنے والے چناؤ میں ڈیموکریٹس کو مل سکتا ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ نہیں، یہ ہمیں دیکھنا ہوگا۔ ونیت کھرے، بی بی سی، واشنگٹن ڈی سی۔